जैसा कि आप लोगों को पता है, हमने 12 रबीउल अव्वल के मौके पर बनाया था बहुत ही ज्यादा बड़ा और बहुत ही ज्यादा प्यारा सा गेट, लेकिन बारिश ने हम लोग की खुशी को ज्यादा देर तक नहीं टेका। बारिश होने लगी जिसकी वजह से सारी लाइटें और सारा साउंड हम लोग का बंद हो गया था। तो अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस, गेट बनाने की शुरुआत हो जाती है हमारी बांस निकालने से। रात के बज रहे थे लगभग 11:30 और अपने सारे भाई लोग लगे हुए थे बांस निकालने में, क्योंकि लास्ट ईयर भी हम लोग ने एक प्यारा सा गेट बनाया था जिसके बांस हम लोग के पास पहले से ही रखे थे, लेकिन ये बांस इतने ज्यादा नहीं थे जिससे हम लोग का गेट बन सके। अगली सुबह हम लोग जाएंगे और भी बांस लेने के लिए। मरहबा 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 या मुस्तफा, मरहबा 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 या मुस्तफा, मरहबा मरहबा। निसार तेरी चगल पगल पर हजारों ईद रबीउल अव्वल, निसार तेरी चगल पगल पर हजारों ईद रबीउल अव्वल। सिवाय इब्लीस के जगह में सभी तो खुशियाँ मना रहे गए। बोलो मरहबा आका मरहबा, मक्की मरहबा मदनी मरहबा, बोलो मरहबा बोलो मरहबा। ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है, ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है। बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा। ये कौन से शगे वाला की आमद आमद है, ये कौन से शगे वाला की आमद आमद है। बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा। रसूल उन्हीं का तो मुजदा सुनाने आए हैं, रसूल उन्हीं का तो मुजदा सुनाने आए हैं। उन्हीं के आने की खुशियाँ मनाने आए हैं, उन्हीं के आने की खुशियाँ मनाने आए हैं। फरिश्ते आज जो धूमें मचाने आए हैं, फरिश्ते आज जो धूमें मचाने आए हैं, उन्हीं के आने की शादी रचाने आए हैं। ये किस शहंशाह। तो हम लोग की इतनी ज्यादा मेहनत देखते हुए रिजवान चाचू हो जाते हैं खुश, तो वो हम लोग को पिलाने लगते हैं कोल्ड ड्रिंक। वाला की आमद आमद है, ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है। बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा। ये भूले बिछड़ो। और उसके बाद हम लोग अपने अपने घर जाकर सो जाते हैं और सुबह निकल जाते हैं बांस लेने के लिए। तो गाइस, हम लोग जा रहे थे बांस लेने के लिए और आप लोग देख सकते हैं मौसम कितना ज्यादा अच्छा हो चुका है। और ये मौसम से हम लोग को डर भी लग रहा था, क्योंकि हम लोग नहीं चाहते थे कि जिस दिन 12 रबीउल अव्वल हो उस दिन बारिश हो। और उसके बाद हम लोग वहां पर पहुंच जाते हैं जहां पर हम लोग को बांस लेने थे, लेकिन यहाँ पर होने लगती बहुत ही ज्यादा तेज बारिश। जैसे बारिश बंद होती है तो हम लोग अपना बांस लेकर आ जाते हैं और फिर सुबह सुबह कारीगर भी आ जाते हैं जिनको गेट बनाना था, और अपना काम भी चालू हो जाता है। तो कारीगर अपने आ चुके हैं, काम अपना चालू हो चुका है। रस्ते पे लाने आए हैं, ये भूले भटकों को हादी बनाने आए हैं, ये भूले भटकों को हादी बनाने आए हैं। ये सीधा रास्ता हक का बताने आए हैं, ये सीधा रास्ता हक का बताने आए हैं। ये हक के बंदों को हक से मिलाने आए हैं। गाइस, ये रहा अपने आज के दिन का काम। आज पहले ही दिन इन लोग ने इतना ज्यादा काम निपटा दिया है, और उसके बाद रोड पे जितने ज्यादा एक्स्ट्रा बांस पड़े थे उसको हम लोग समेट देते हैं, क्योंकि याली रोड बहुत ही ज्यादा चलती है। हम नहीं चाहते थे कि किसी को हम लोग के बांस से या किसी को कुछ दिक्कत हो, इसी वजह से हम लोग ने अपने सारे बांस को किनारे लगा दिया। ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है, ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है। बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो मरहबा बोलो
जागा जगमगाने। اور اس کے بعد رات میں ہم لوگ پہنچ جاتے ہیں چندہ لینے کے لیے، کیونکہ بھائی چندہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے، چندہ نہیں اکٹھا کریں گے تو کچھ کام نہیں ہو پائے گا، تو ہم لوگ چلے جاتے ہیں چندہ وندہ لینے کے لیے۔ اپنی جاگا جگمگانے آئے گئے، چمک سے اپنی جاگا جگمگانے آئے گئے، مہک سے اپنی یہ کوچے بسانے آئے گئے، مہک سے اپنی یہ کوچے بسانے آئے گئے، یہی تو سوتے ہوں وہ تو جگانے آئے گئے، یہی تو سوتے ہوں وہ تو۔ اور کوئی ہمارے گیٹ کے پیچھے پٹاخے بھی پھوڑ رہا تھا، جو بہت ہی زیادہ اچھا ویو آ رہا تھا، تو میں نے اس کو ریکارڈ کر لیا۔ سوتے ہوں وہ تو جگانے آئے گئے، یہی تو۔ اور اس کے بعد یہ رہا اپنا نیکسٹ ڈے، اور 25 تاریخ ہے آج، تو ابھی ہم لوگ جا رہے تھے تھرماکول لینے کے لیے، کیونکہ ہم لوگ کو اپنے گیٹ میں تھرماکول کی ڈیزائن بہت ہی زیادہ کرنی تھی، تو اس کے لیے ہم لوگ پہنچ جاتے ہیں دکان پر، تھوڑی دیر بعد لٹکتے لٹکتے آ جاتا ہے اپنا تھرماکول، اور تھرماکول لے کر آ جاتے ہیں ہم لوگ اپنے گھر۔ تھرماکول پر ہم لوگ کو جو بھی ڈیزائن بنانی تھی، تو سب سے پہلے اس کو ہم لوگ ایک چارٹ میں ڈرا کر لیتے ہیں، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کیسے ڈیزائن ہم لوگ کی بن رہی ہے۔ یہ رہی اپنی کیا، اسی سے ہی اپنا تھرماکول کٹ ہوگا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہم لوگ کا پہلا پیس بن کر نکل آتا ہے۔ اپنی امید سے زیادہ اچھا ڈیزائن کٹ کر آیا تھا، کافی زیادہ صحیح لگ رہا تھا ہمیں، یہ ہم لوگ کو کافی زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ تو اس کے بعد ہم لوگ کی باقی اور ڈیزائن کٹنا شروع ہو جاتی ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کیسے ڈیزائن ہم لوگ کی کٹ رہی ہیں تھرماکول پر۔ تو روتے ہوں وہ کو ہنسانے آئے گئے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، مرحبا، مرحبا۔ جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے، جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اس کے بعد میں چیک کرنے لگتا ہوں اپنی ڈیزائن کو، اور میں اس میں تھوڑی سی جو ایکسٹرا چیزیں تھی جو نہیں کٹی تھی اس پہ میں فنیشنگ دینے لگتا ہوں۔ اور یہ رہا اپنا ایک اور نیکسٹ ڈے، تو میں نے سوچا لا ایک بار میں بھی کاٹ کے دیکھوں، تو بھائی دیکھنے میں لگتا ہے بہت ہی آسان کام ہے، ویسے آسان ہوتا نہیں ہے، جو کاٹ رہا ہے بھائی اس کا ہاتھ تو بالکل سیٹ ہو گیا ہے کاٹنے پر۔ تو گائز یہی سب تھا، اور اس کے بعد یہاں پر اپنی دوسری ڈیزائن کٹنے لگتی ہے۔ یہ ڈیزائن کیسے لگے گی وہ آپ کو ویڈیو میں آگے دکھا دوں گا۔ چاہیں گے یہ اسے دیں گے، کریم گئے یہ خزانے لوٹانے آئے ہیں، کریم گئے یہ خزانے لوٹانے آئے ہیں۔ تو گائز اس والی ڈیزائن کی بھی کٹنگ ہو جاتی ہے شروع۔ نثار تیری چگل پگل پر ہزاروں عید ربیع الاول، نثار تیری چگل پگل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جگہ میں سبھی تو خوشیاں منا رہے گئے، بولو مرحبا آقا مرحبا، مکی مرحبا، مدنی مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا۔ یالی بھی ڈیزائن کتنی اچھی کٹ کے آئی ہے۔ یہ رہی ڈیزائن پوری، جو اس میں بارڈر کٹے تھے، اور سائڈ میں جو ایک یہ جو لگا ہوا ہے یہ ہم لوگ کا پلان ہے، اور جب یہ پردے کے پیچھے جائے گا بہت ہی زیادہ اچھا لگے گا۔ اور اس کے بعد کام پھر سے چالو ہو جاتا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں لیبر لوگ لگے ہیں اپنا اپنا کام کرنے میں۔ کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے گئے، کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے گئے، سنو گے لانا زبان کریم سے نوری، سنو گے لانا زبان کریم سے نوری، یہ فیض و جود کے دریا بہانے آئے گئے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد اور شام کو ہم لوگ پہنچ جاتے ہیں ساؤنڈ سسٹم چیک کرنے کے لیے، اور اس کے بعد باقی کا آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا۔ باقی کا ویڈیو آپ کو نیکسٹ پارٹ میں دکھے گا، تو سیکنڈ پارٹ کے لیے آپ لوگ ویٹ کریے گا۔